روز محشر تلک آئے الٰہی میرا پیر خانہ سلامت رہے، عمر لگ جائے خضر میرے پیر کو، عمر لگ جائے خضر میرے پیر کو، میرا پیر کامل سلامت رہے، اللہ والے جدھر بھی اشارہ کریں لاکھوں بگڑوں کی بگڑی سوارا کریں، ان کے در پہ تو ہم سے گزارا کریں، ان کے در پہ تو ہم سے گزارا کریں، پیر کا آستانہ سلامت رہے، عمر لگ جائے خضر میرے پیر کو، میرا پیر خانہ سلامت رہے، اور ان کی نظروں کے جو بھی اسیر ہو گئے، بے مثل ہو گئے، بے نظیر ہو گئے، ان کی نظروں جو بھی اسیر ہو گئے، بے مثل ہو گئے، بے نظیر ہو گئے، وہ حقیقت زمانے کے پیر ہو گئے، وہ حقیقت زمانے کے پیر ہو گئے، یہ نظر کا نشانہ سلامت رہے، عمر لگ جائے خضر میرے پیر کو، عمر لگ جائے خضر میرے پیر کو، عمر لگ جائے خضر میرے پیر کو، میرا پیر خانہ سلامت رہے، روز محشر تلک یا الٰہی یہ ملے تو ملے ہم کو خیر برا، ملے غوث اعظم ملے مصطفیٰ، ان کے ملنے سے ہم کو گیا مل خدا، ان کے ملنے سے ہم کو